औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी आने वाली है अक्षय कुमार की मूवी रुस्तुम। पारसी फैमिली जो नेवी का है कप्तान, उसके ऊपर कहानी जो है अक्स किए। वो जो है ऑफिसर अपनी बीवी को मार देता, इस तरह से कुछ कहानी का पहलू मैंने सुना, पढ़ा नहीं, बल्कि मेरी मिसेस ने वो बताया कि ऐसा कहानी का पहलू है। तो मैंने उनको बताया कि गुलजार की अचानक नाम से एक मूवी आई थी, जो मिलिट्री में था, वो मिलिट्री ऑफिसर घर आता है, अपनी बीवी को जो है हम बिस्तर करते हुए किसी अजनबी के साथ देखता है तो उसको मार डालता है। इसी तरह का ये भी एक प्लॉट है जो इसमें हीरो अपनी बीवी को मार देता है, सुनने में आया। अच्छा, पारसी है कौन? पर्शियन। ये जो पारसी लफ्ज़ है बॉम्बे में यूज़ किया जाता है, ये आग परस्त है, ज़ोरास्ट्रियंस। ये लोग बड़ा धूम मचाते थे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोमन्स जो है आग परस्त से जो है ज़ोरास्ट्रियन से जंग लड़ने वाले हैं, तो जीत किसकी होगी? तो अल्लाह ने सूरह ज़ुमर को रिवील किया, उतारा। जंग से पहले रोमन्स और जो है ज़ोरास्ट्रियंस में, यानी क्रिश्चियंस और ज़ोरास्ट्रियंस में वार होने वाला था। उस वक्त अल्लाह ने वार होने से पहले, जंग होने से पहले सूरह को उतारा, सूरह ज़ुमर को, और गलबत रोम, यानी गलबा रोम वाले पाएंगे। रोम बहुत नीचे था, जब क्रिश्चियंस बहुत नीचे थे, सलीब वाले, और ये आग परस्त ऊपर थे, ताकतवर थे। फिर उस पर शर्त लगी, अबू बकर सिद्दीक़ 100 ऊँटों की शर्त लगाई। उसके बाद शर्त की हुकूमत नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो ये सूरह ज़ुमर उतरी है, अल्लाह कहते हैं कि रोमन क्रिश्चियन जीत जाएंगे वार में। निशानी अल्लाह ने पहले दी, फिर ऐसा ही हुआ। हकीकत सामने आई कि अल्लाह की जो बात थी, क्योंकि अल्लाह ही फैसले करने वाले हैं, तो अल्लाह ने क्रिश्चियंस को जिताया, और जो है ये आग परस्त हार गए उस वक्त, ज़ोरास्ट्रियंस। ये पारसी है जो बॉम्बे में कहलाते हैं, टोपी लगाते हैं, उनकी शादियों का तरीक़ा अलग होता है। रुस्तुम जी के नाम से बड़े मशहूर होते हैं उधर बॉम्बे में। अच्छा, अब बॉम्बे की एक हकीकत ये है कि वहाँ आपको जूइश भी मिलेगा, पारसी भी मिलेगा, और मुसलमान मिलेगा, सरदार मिलेगा। हिंदू ये नहीं समझ पाया कि अगर वाकई हिंदुइज़्म पुराना होता तो ये दूसरे बाहर से कैसा आ रहे? ये सब बाहर से आए। इस्लाम बाहर से आया हिंदुस्तान में, पारसी बाहर से आए हिंदुस्तान में, जूइश बाहर से आए, क्रिश्चियंस भी बाहर से आए, और हिंदुस्तान अपने मज़हब को पनपने नहीं दे सका। ये हकीकत बता रहा हूँ। आपने अभी भी आग जलती हुई देखेंगे ईरान के साइड, ये पारसी ज़ोरास्ट्रियंस का। और ज़ोरास्ट्रियंस छोटा सा ग्रुप है न्यूयॉर्क के अंदर और अमेरिका में। वो लोग अपनी फेस्टिवल यानी अपनी ईद मनाते हैं और वो गैदर होते हैं। अभी जो है अक्षय कुमार की फ़िल्म के वक्त में भी वो जो है एक न्यूज़ दिया पेपर वाले ने, रुस्तुम का। अच्छा, मैं क्या बताना चाह रहा, आग परस्त आग की इबादत करते हैं, जबकि अल्लाह ने शैतान को इसी से बनाया। गौरतलब बात, इंसान को अल्लाह के बातों का जो है अंदाज़ा कैसा करना चाहिए, मैं आपको बताऊं। एक आदमी अपना घर बनाता है, मालिक मकान है, और उसको मालूम है कौन सा कमरा कहाँ है, किधर दैलान है, किधर आंगन है, और किधर जो है उसका बावर्ची खाना है, और किधर उसका जो है सोने का कमरा यानी लिविंग रूम, और जो है उसके अलावा जो है उसका बेडरूम। इस तरह से वो पूरा खाका देगा। इसी तरह अल्लाह ताला ने
ساری کتابوں کے بعد قرآن کے اندر پہلے کتابیں بھیجی اللہ نے، تورات، زبور، انجیل، اس کا ذکر قرآن میں کیا، میں نے کتابیں دی پیغمبروں کو، اور اسلام ہی واحد نشانی والا مذہب ہے جو اس میں ابراہیم علیہ السلام ہے، موسیٰ علیہ السلام ہے، عیسیٰ علیہ السلام ہے، سلیمان علیہ السلام ہے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب قرآن ہے۔ اس طرح سے نشانی کے طور پہ اللہ تعالیٰ بتایا کہ دیکھو ہندو مکے میں تھے، ان کو نکال دیا گیا بت پرستوں کو، اور وہ ہندو کہلاتے ہیں، پیگنز۔ پھر اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا اسرائیل، فلسطین میں، بنی اسرائیل میں، آپ کو بتایا کہ وہاں میں نے عیسیٰ کو پیدا کیا بنا باپ کے، مریم علیہ السلام کے جسم مبارک سے، یہ ایک نشانی دی۔ ہندو کو مکے سے نکال دیا گیا، یہ نشانی دی۔ کرسچینٹی کو مدینے سے نکال دیا گیا، یہ نشانی دی اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر۔ پھر اللہ نے یہ زوراسٹرنس ابھی بھی ایران میں ہے، اللہ نے یہ بھی نشانی آگ پرست کی دی، ستارہ پرست، آگ پرست، بت پرست، اس طرح سے اللہ نے ذکر قرآن میں کیا۔ تو اللہ کی زمین کے اوپر اس کا ہی یہ دنیا ہے، اس کا گھر مکہ ہے، وہ نشانی کے طور پہ بتا رہا کہ دیکھو فلاں جگہ جو ہے دہلان ہے، فلاں جگہ آنگن ہے، فلاں جگہ جو ہے بیڈ روم ہے، فلاں جگہ لیونگ روم ہے، فلاں جگہ کچن ہے، یہ گھر کا خاکہ اللہ کی جو ہے دی ہوئی زندگی دنیا کی وہ بتا رہا۔ اب آ جاؤ اللہ کی شان پہچاننے کے لیے، اللہ کی اذان دے رہے ہم، اذان کے اوپر نام کی ایک مووی بھی بنا، اس کو معلوم بھی نہیں کہ اسلام چیز کیا ہے۔ اب یہ رستم ہے، یہ مووی بنا رہا ایک مرڈر کیس کے اوپر، اس کو معلوم بھی نہیں کہ پرشین زوراسٹرنس پارسی لوگ ہیں کون۔ اسی طرح ہندو جو ہے اپنے مہابھارت رامائن بنایا، لیکن اس کو پتہ ہی نہیں چل سکا کہ جو ہے اللہ ذات کیا ہے، کیونکہ بتانے والا 1400 سال پہلے اپنی کتاب میں بتا رہا، اور ان لوگ پرانی کتاب ہے بلکہ من گھڑت بیٹھ گئے۔ اچھا پھر اس میں تبدیلی بھی نہیں آئی، پھر ان لوگ گھٹتے گئے، ہندوازم گھٹ گیا۔ آپ غور کر سکتے ہیں ملیشیا اور جو چائنا، پھر افغانستان، پھر یہ سب گھٹ گیا۔ بدھزم آیا، جو ہے بدھزم جو ہے دھیرے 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 وہ بھی گھٹ گیا۔ اب اللہ کا جو دین اسلام ہے وہ پرواز چڑھتا ہے، چڑھ رہا، چڑھے گا۔ اب اس بات سے میں ایک بات بتا دوں، جو ہے راحت فتح علی خان کہہ رہا ہے جگ گھومیا، یعنی سارے جگ کو جو دنیا کو جو گھوم کر دیکھا تو وہ لڑکی کے جیسا جو ہے خوبصورت، اس کی محبوبہ کے جیسا کوئی نہیں ہے۔ ایک جو ہے ارشاد کامل نے اپنا خیال وہ گانے میں پیش کیا سلطان کے، اور یہ گانا جو ہے اتنا پاپولر ہوا، حالانکہ سلمان خان گایا سو میرے کو اتنا پسند آیا کیونکہ اس میں ریالٹی ہے، اور یہ پروفیشنل ہے راحت فتح علی خان۔ ریالٹی درد جو تھا سلمان خان کے گانے میں، اگر وہی انہیں اپنے پکچرائز کرتا، آپ غور کر کے دیکھیں، گانا سن کے دیکھیں، اندازہ ہوگا آپ کو۔ خیر، اب یہ غرور کر رہا راحت فتح علی خان کر رہا ہے ملینس میں، دیکھیں کیا پوری دنیا دیکھی، لعنتی، ارے یہ شیطان ہے، تیرے کو بہکا دیا اسلام نے سمجھنے کے لیے۔ نصرت فتح علی بھی نہیں بہک گیا اسلام نہیں سمجھ کے۔ قوالی گاتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع نہیں کرتا، قوالی گاتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نے بولتا اللہ کو تعریف کرنے کے لیے تم لوگوں نے اللہ مہربان ہے تم نے کبھی نہیں کہا۔ اب راحت فتح علی کہتا ہے کہ ملینس میں دیکھے لوگ، راحت فتح علی کہتا ہے جبکہ اس کو انگلش ہی نہیں آتی بیچارے کو، مائیکل جیکسن کو پسند کرتا ہے، میرے کو آج تک گانا نہیں سمجھ میں آیا مائیکل جیکسن کا۔ وٹنی ہیوسٹن کو کہتا ہے میرے کو آج تک سمجھ میں نہیں آیا ایک باڈی گارڈ کا گانا، وہ گائی سو مجھے معلوم ہے۔ تو اس طرح سے انسان دنیا کی جو تفریح ہے اس میں کھو جا رہا، اور اس کو اللہ کا دین یاد دلانے کے لیے میرے جیسا ایک بہانہ بنا رہا ہوں، میں فلمی دنیا کا ایک بہانہ بنا رہا ہوں، دنیا میں مرڈر ہو رہا یا جو ہے دنیا کے اندر جو ہے الیکشنز چل رہے، یہ بہانوں سے میں مسلمان کو بتانا چاہ رہا ہوں اگر سے تو آفس میں ہے تو آفس کا کام کرے گا، اگر سے تو گھر میں ہے تو گھر کا کام کرے گا، اسی طرح اسلام میں رہے گا تو اسلام سمجھ میں آ کے تو اسلام کے لیے کچھ کر لے کے اپنے لیے جائے گا۔ یہی بہانے سے میں بتاتا ہوں۔ راحت فتح علی خان گانا ایک گایا، تیری آنکھوں کا دریا سے اترنا بھی ضروری تھا، نعوذ باللہ اس میں پوری اسلام کی تشبیہ دی، لعنتی تم مسلمان ہو
اللہ کے دین کی حقیقت نہیں سمجھ رہے. تم مسلمان ہو, فلم کا نام آزاد رکھے اور اسلام کی حقیقت نہیں رکھ سکتے تم. یہی تو رونا ہے, مجھے بتانا ہے تم کو. یہ رستم کا جو میں بہانہ بنایا بتانا چاہ رہا ہوں. پوری دنیا کو نہیں معلوم آگ پرست کیا چیز ہے, پوری دنیا کو نہیں معلوم ہندوازم کیا چیز ہے, پوری دنیا کو نہیں معلوم کرسچینٹی کیا چیز ہے, لیکن پوری دنیا کو یہ معلوم ہے اللہ نظر نہیں آتا. کل میں نے لڑکیوں سے بات کی تھی, میں نے پوچھا کیا تم کو گاڈ نظر آتا, تم جو ہے جوہا وٹنس بول کے نکلے ہو, بکاں لے کے نکلے ہو. انہوں نے کہا گاڈ نظر نہیں آتا. یہی تو ایک حقیقت ہے. انسان کو اللہ نظر نہیں آنے کے بعد پوچھنا چاہیے میرا خالق کون ہے, میرا خدا کون ہے, میرا بھگوان کون ہے, میرا جو ہے گاڈ کون ہے, پوچھنا ضروری ہے. ورنہ اس کے بعد آگ میں اگر ڈال دے گا وہاں سے نہیں نکل سکے گا آدمی. دیکھو ابھی ایک نشانی آنے والی ہے دجال کی. جو آدمی سورہ کہف کی 10 آیتیں پہلے کی پڑھے گا پھر آخری کی 10 آیتیں پڑھے گا وہ بچے گا. ورنہ جو یہ موسیقی جو کہہ رہا ہے راحت فتح علی خان, اللہ جانتا ہے ایسی موسیقی سنائے گا ایک آنے والا جو ہے پوری بچے جو پیٹ میں بچہ ہے حمل سے وہ بھی دیوانی ہو کے باہر آئے گی. موسیقی کی جادو یہ چلے گی, تفریح کی جادو اسپورٹس سے چلے گی, فلمی جادو جو ہے ٹی وی کا جادو انسان کے جو ہے پرخشے اڑانے کے لیے چلتے ہی رہے گا اور جو انسان مر جائے گا. دنیا میں اتنا کچھ ہو رہا ہے. دیکھو آئے دن میرے پاس ہاسپٹل روزویلٹ روزانہ سائرن بجتا ہے, ایمبولنس جاتی ہے, کسی نہ کسی کو خطرہ روز لگا ہوا ہے, یہ اشارہ دے رہا ہے وقت. دوسرا کنسٹرکشن اتنا ہو رہا ہے میرے آس پاس میں کہ میں بعض وقت ویڈیو بناتا ہوں, ویڈیو نہیں بنا سکتا. دنیا میں مر رہا انسان لیکن جو دنیا میں ہے موجود اس کو نہیں معلوم کب جانے والا ہے, لیکن انہیں جو ہے دنیا میں 100 دن کا سامان بنانا چاہ رہا, سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں بنانا چاہ رہا. میرا ہر بار کچھ نہ کچھ نئے طریقے سے بتانا ہوتا ہے. اس میں یہ بتانا چاہتا ہوں میرے مسلمان, پوری دنیا کے اندر صرف پیغمبر آئے. ابراہیم علیہ السلام کے وقت کی نشانی ہے اسلام میں, موسیٰ علیہ السلام کی نشانی ہے اسلام میں, عیسیٰ علیہ السلام کی نشانی ہے اسلام میں, سلیمان علیہ السلام, داؤد علیہ السلام کی نشانی ہے اسلام میں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک. نشانیوں سے اوپر نشانیوں سے نیچے. پھر ان کے کتابیں زہر ابراہیم علیہ السلام کی وقت ہے, توریت موسیٰ علیہ السلام کے وقت کی ہے, زبور ہمارے داؤد علیہ السلام کے وقت کی ہے, انجیل عیسیٰ علیہ السلام کے وقت کی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن ہے. اب ڈیٹیل بھی دیکھ لو, اوپر سے کتابیں اور اوپر سے پیغمبر. نشانیاں اب تم کو دوسرے مذہب میں ایسے نشانیاں ملیں گی نہیں. ان کے پاس پیغمبروں والا قصہ نہیں ہوگا, نہ ہندوازم میں, نہ زوراسترینس میں, نہ تو جو جوئسزم میں, نہ تو کرسچینٹی میں تم کو ملے گا. کیونکہ انہوں نے یو ٹرن لے کے کرسچینٹی اور جوئسزم بنایا. اس واسطے دعویٰ کر اللہ تعالیٰ میں نے پیغمبروں کو بھیجا, ابراہیم علیہ السلام نہ تو جو ہے نہ کرسچن. اب پھر یہاں اذان دی جا رہی ایک ایک سیکنڈ میں, آؤ فائدے کی طرف بلایا جا رہا. اسلام پیس ہے, یہ لفظ کو تم نہیں مٹا سکتے. تم کہہ لو کہ جو ہے دنیا کے اندر جو ہے ٹیررزم چل رہا, اسلام مسلمان کر رہا, مسلمان نہیں ہے. اللہ کہہ دیا ڈکلیئر ہے. اسلام یہ ہے پیس, یعنی وہ جو سبمٹ کرے گا ول پیس کے لیے. میں جیسا امن کا سوچتا ہوں, میں کبھی لڑائی جھگڑے کا نہیں سوچتا, محبت سے بات کی سوچتا ہوں. میں سب کو محبت کرتا ہوں, میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں, میں سب کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہوں. اور خاص کر کے مسلمان کے لیے اللہ جنت دے, دوزخ کے عذاب سے بچا, خاتمہ بالخیر ہم مسلمانوں کو. ہر دن کہتا ہوں میرے ماں باپ سے لے کے میرے بھائی بہن رشتہ دار دوست احباب انڈیا پاکستان بنگلہ دیش پھر سارے عالم کے پھر مڈل ایسٹ, اس طرح سے دعا کرتا ہوں. میرے بھائی جو آدمی نشانیوں سے دے اللہ کو, اس دین کو کیوں نہیں سمجھ سک رہا؟ پیغمبروں کی نشانی, کتابوں کی نشانی. اب سب سے بڑی نشانی اب موجودہ یہ کہ جو ہے 1,25,000 ولی اللہ ملیں گے تم کو, ہندوستان سے لے کے بغداد سے لے کے سیریا, آپ کہیں بھی چلے جائیں 10-12 ممالک پرانے جو ہے اس میں ولی اللہ کے مقبرے ملیں گے. یہ نشانی ہے, کوئی مذہب ایسی نشانیوں سے نہیں دے سکتا ہے. دیکھو رام دیو یہاں آ رہا, وہ اس کو چیف گیسٹ بنا رہے, وہ میرے خیال سے وہ پریڈ آئے گی اگست میں. رام دیو نام کا ایک جو ہے جادوگر ہمارے خواجہ غریب نواز کے ہاتھ میں مسلمان ہوگا. رام دیو کو نہیں سمجھ میں آئے گی بات, ہندو کو نہیں سمجھ میں آئے گی بات.
अभिषेक बच्चन आ रहा है यहाँ न्यूयॉर्क के लिए ग्रैंड मार्शल बन के, और फिर न्यूयॉर्क न्यू जर्सी की तरफ जो है और एक एक्टर आएगा बॉबी देओल, धर्मेंद्र का लड़का। ये हिंदुइज़्म ख़त्म नहीं करना चाह रहे वो लोग, जबकि उनको नहीं मिलेगा पूरी दुनिया में। ये ज़ोरास्ट्रियंस ख़त्म हो गए, नहीं समझ में आ रहा इनको। सिखिज़्म सिर्फ जो है पंजाब तक है, नहीं समझ में आ रहा इनको। इसी जगह जो है खादियानी है, नहीं समझ में आ रहा। ये छोटे छोटे जो है अपनी अपने जो है मज़हब बना के अल्लाह को राज़ी नहीं करने वाले काम कर रहा है इंसान। अल्लाह को राज़ी करने का तरीक़ा यही है, अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिक्लेयर, इसके बाद कुछ नहीं है। इसके बाद जो भी कुछ करेगा वो फ़ना में जाएगा। अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़ान क़यामत तक होगी, इंसान को नहीं समझ में आएगा। आओ अल्लाह की तरफ, शैतान से बचो। अल्लाह बता रहा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाह। अल्लाह ही मेहरबानी कर रहा है इस मज़हब में। अल्लाह ही कह रहा है देखो हम ही ज़मीन आसमान के मालिक है। अल्लाह ही कह रहा है इंसान मिल के नहीं रह सकते। और अल्लाह ही जो है कुरान के बाद फिर कोई किताब नहीं आएगी, कुरान के बाद लाने वाला कोई और किताब और पैगम्बर नहीं आएगा, बता रहा। समझ में नहीं आ रहा इंसान। समझाने वाले तरीक़े से मैं समझा रहा हूँ, हर बार हर बहाने से समझा रहा हूँ, हर तरीक़े से समझा रहा हूँ मुसलमान को। देखो तुमने तो आसमान तो नहीं बांट सके, ज़मीन बांट ली तुमने इंसान, लेकिन जो है तुम किसी के दिल नहीं बांट सकते, तुम किसी का दिल नहीं जीत सकते। ये दुनिया इतनी बड़ी है, तुम हर किसी का दिल नहीं जीत सकते। क्यों? क्योंकि अल्लाह के हाथ है ये सब। और एक बात यह है कि इंसान वही शादी करता है, वही बीमार होता है, वही पैसे वाला होता है, वही गरीब होता है, सब एक आदम की औलाद होने से। और इंसान वही डरता है, डरो मुझसे कह रहा है अल्लाह ताला। इतना डरता है इंसान दुनिया के अंदर के पूछो मत। ज़िंदा रहता कितने खौफ आते हैं देखो। अल्लाह बचाए हम सबको, अल्लाह हमें जो है हिफाजत में रखे, अल्लाह हमारी जो है नैया पार करा दे जन्नत के लिए, जहन्नुम से बचा दे। अल्लाह हमको आग से बचा ले। ये आग तूने बनाई, शैतान को इसी से बनाया, लेकिन शैतान आग परस्त ज़ोरास्ट्रियंस ये जो है पारसी इसकी इबादत करते हैं। रहम कर इंसानों पे, आदम की औलाद पे करम करे अल्लाह। अल्लाह ऐसे बना दे हमको कि तुझे पहचानने वाले हो जाएं, और ऐसे बना दे हमको कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की क्या मान के चलना है, कुरान को क्या समझना है, जो है सुन्नतों को क्या समझना है, और रोज़ा कैसा रखना है, हज कैसा करना है, गुस्ल कैसा लेना है, नमाज कैसा पढ़ना है। या अल्लाह तेरी इबादतों का तरीक़ा हम सीख लें। अल्लाह तेरी इबादतों में कामयाबी है। इंसान घर में रहता है, घर की फ़िक्र करता है, ऑफ़िस में ऑफ़िस की फ़िक्र करता है। अगर इस्लाम में रहेगा तो इस्लाम की फ़िक्र करेगा। मेरे मुसलमान देखो, ये अक्षय कुमार की फ़िल्म रुस्तुम तुमको एक मर्डर का दिल बहलाएगी 2.5 घंटे, और मैं तुमको इसके बाद ना ख़त्म होने वाली वो जो तफरी है जन्नत की, मैं वो उसका इशारा हर बार देता हूँ, मुफ्त में देता हूँ। 5 साल से चीख ले रहा हूँ, 6 साल हो गए मुझे, कोई कामयाबी नहीं है ज़िंदगी में सिवाय नाकामी के मेरे, लेकिन बराबर अल्लाह की तरफ बुला रहा, क्योंकि मैंने इस हक़ को समझा है। इंशाअल्लाह इसी हक़ पे मरूँगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके सिवा कोई माबूद नहीं। जब मैं यहाँ कह दिया तो आसमानों वाला भी सुन रहा, और मैं ख़बर में जाऊँगा फ़रिश्ते भी यही सुनेंगे, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। ज़मीन पे ही अज़ान चल रही बल्कि बताऊँगा। और इंसान अगर स्मार्ट है तो मेरी बात पर गौर करेगा, और पूछो कि मुझे कौन सा रास्ता चलना है बदी से बचने के लिए। देखो बदी से बचना ज़रूरी है, गुनाह से बचना ज़रूरी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।